बस ये आखिरी कुछ बातें हैं। फहरिस्त जो आप लोग तैयार करते हैं और जो आपकी हेडिंग्स वगैरह होती हैं या जो आप आलाम के आप लोग तफसील तैयार करते हैं उनकी पेज का रेफरेंस देना, मसलन आपके कौन से आलाम कौन से पेज के ऊपर हैं, उसको ऑटोमेटिक तरीके से करने के लिए जो है, इसके लिए हमें सबसे पहले, ये मैं सादा तरीका इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ कि बाकी तरीकों में प्रॉब्लम्स होती हैं। वो तरीके बाज़ औक़ात वो पूरा फॉर्मेट उसको मेंटेन करना एक ऐसे बंदे के लिए जिसको वर्ड पूरा नहीं आता हो, उनके लिए मुश्किल होती है। तो मैंने एक सादा तरीका जो कि थोड़ा सा शुरू में तो आपको थोड़ा वक्त देना पड़ेगा, लेकिन ये है कि वो अगर उस तरीके से आप अपने डाको अरेंज करते जाएं तो बाद में आपको फहरिस्त बनाने में आलाम की जो फहरिस्त की नंबरिंग, पेज नंबर या फहरिस्त की पेज नंबरिंग है, उसमें आपको बहुत आसानी होगी। मसलन ये एक थीसिस है, इस थीसिस के अंदर जो है मैंने इस थीसिस की फहरिस्त जो मैंने बनाई है, ये देखें फहरिस्त में आप देख रहे हैं कि फहरिस्त के सामने हदिया तशक्कुर के सामने लिखा हुआ है एक रोमन, और उसके बाद बाब अव्वल के सामने एक दो लिखा हुआ है। ये जो नंबरिंग है बज़ाहिर तो आपको ऐसा लग रहा है कि ये मैंने हाथ से एंटर किए हैं, लेकिन ये मैंने ऑटोमेटिक तरीके से इसको एंटर किया है। और ऑटोमेटिक तरीके से ये मुझे इस पे वक्त तो लगा है, लेकिन ये कि कभी कभी भी मैं इस पेज पे अगर फर्ज कर लें ये पेज आगे पीछे चला जाए तो इसकी नंबरिंग मुझे दोबारा देखनी नहीं पड़ती, बस मैं राइट क्लिक करके यहाँ से अपडेट करता हूँ तो वो जहाँ पे ये मौजूद होता है उसका नंबर खुद ब खुद ये दे देता है, पेज नंबर। इसके लिए मुझे क्या करना पड़ता है कि मुझे इस हर हेडिंग को, ये मेरी जितनी भी हेडिंग्स हैं, आप देखें ये जितनी भी हेडिंग्स हैं, इनको बुकमार्क देना पड़ता है। अब बुकमार्क क्या चीज़ है? बुकमार्क वैसे तो मैंने इसको इस मकसद के लिए यूज़ किया, लेकिन बुकमार्क इसलिए होता है कि आप अपनी डॉक्यूमेंट में जहाँ कहीं भी उसकी चीदा चीदा नुकात हैं उसको आप नोट कर लें, और उनको फिर आप जब भी आप उन पर जाना चाहें तो उन नुकात पर आप उन हेडिंग के ऊपर डायरेक्ट उस हेडिंग का जिक्र करके जा सकते हैं। मसलन ये मैं आपको बताता हूँ कि कैसे। यहाँ फाइंड के अंदर गो टू का एक ऑप्शन होगा, आप गो टू का ऑप्शन कंट्रोल जी से भी कर सकते हैं। कंट्रोल जी से देखें, अगर आपने किसी पेज के ऊपर जाना है तो पेज नंबर यहाँ लिखें, किसी सेक्शन के ऊपर जाना है तो फर्ज कर लें सेक्शन नंबर 6 पे जाना है, सेक्शन नंबर 15 पे जाना है, ठीक है ना। इसी तरह आप किसी फुट नोट नंबर पे जाना चाहें, फर्ज कर लें कि 170 नंबर फुट नोट पे आपने जाना है तो यहाँ क्लिक करेंगे, आप 170 नंबर फुट नोट पे पहुंच जाएंगे। इसी तरह बुक मार्क जो है मैंने पहले से इसको बताया है कि देखो फन्नी फहारिस की लिस्ट है, फहरिस्त आयात है, फहरिस्त हदीस है, फहरिस्त आलाम है, फहरिस्त जदवल है, फहरिस्त उन्वानात है, फिर ये सीरत बाब अव्वल फसल अव्वल हेडिंग 1 हेडिंग 2 हेडिंग 3, ये मैंने सारे यहाँ पर दिए हुए देखें। अब आप ये देखें इसमें काफी मेहनत है, फसल अव्वल फसल दोम फसल सोम फसल, इसके हवाले से देखें मेन पेज बाब चहारों मेन पेज, जहां पे मैं जाना चाहूंगा मैं इस पे क्लिक करूंगा, मसलन बाब दोम पे हवाशी पे मैंने जाना है, मैं गो टू करूंगा तो देखिए बाब दोम की जो हवाशी है मैं वहां आ गया, बाब दोम की हवाशी के ऊपर आ गया। अगर मैंने फन्नी फारिस को देखना है तो फन्नी फारिस यहाँ क्लिक करूंगा, फन्नी फारिस की लिस्ट पे आ गया, ये देखें ये फन्नी फारिस की लिस्ट है। अगर मैंने अहादीस की लिस्ट पे जाना है या फर्ज कर लेंगे मैंने आलाम की लिस्ट पे जाना है, गो टू किया तो मैं आलाम की लिस्ट पे आ गया। तो उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि बुकमार्क का मकसद क्या है। अभी हम तरीका सीखेंगे। बुकमार्क आपको उस मतलूबा जगह तक पहुंचाता है, लेकिन इसका एक फायदा ये भी है कि हम जहां पर ये बुकमार्क होता है उसका हम पेज नंबर भी इससे मालूम करवा सकते हैं, जिससे हम अपनी फहरिस्त बना सकते हैं। ये एक मकाला मैं इसकी फहरिस्त ऐसे बनाऊंगा कि मैं यहाँ पर जो जो चीज मैंने फहरिस्त में देनी है, मसलन बाब अव्वल है, ठीक है, मैंने इस बाब अव्वल को सेलेक्ट किया और मैंने इंसर्ट किया, इंसर्ट के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पर बुक मार्क पे आ गया, बुक मार्क पे आया, मैंने फर्ज किया कि इसको नाम दिया बाब 1, ठीक है, मेन पेज, ठीक है, ये मेन पेज है बाब 1 का, बाब 1 का मेन पेज है। देखिए मैंने फेरिस में यहाँ से इसको कॉपी करके फेरिस में डाल रहा हूँ, फेरिस में मैंने यहाँ पर लिखा बाब अव्वल, ठीक है, बाब के सामने मैंने यहाँ पर पेज नंबर डालना है, किसका? इसका। तो मैं यहाँ पर क्रॉस क्रॉस रेफरेंस पे जाऊंगा और यहाँ पर मैं लिखूंगा बुक मार्क
बुक मार्क में मैंने मेन पेज का हेडिंग का दिया मार्क पे, यहाँ पर बुक मार्क को तो बुक मार्क टेक्स्ट नहीं बल्कि पेज नंबर, ठीक है, यहाँ पे पेज नंबर किया। अब मैंने किया तो ये बुक मार्क का पेज नंबर इंसर्ट कर देगा। सही, बुक मार्क का पेज नंबर इसने इंसर्ट कर दिया। अब ये पेज नंबर 3 पे है और ये फेरिस का पेज है। अब फेरिस जो है वो पेज नंबर ये 4 पे ये चला गया है बाबा, और यहाँ पर 3 शो कर रहा है। मैं इस पर राइट क्लिक करूंगा और अपडेट करूंगा तो क्या हो जाएगा, जिस पेज पे गया था ये उस पेज पे आ जाएगा। तो अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट में कोई एडिटिंग की है तो आप उसको अपडेट कर सकते हैं। आप चाहें तो आप यूं भी कर सकते हैं कि आप जितने भी आपके बुक मार्क्स हैं उन सब को सेलेक्ट करके एक साथ भी अपडेट कर सकते हैं। वैसे आप राइट क्लिक से एक ही अपडेट कर सकते हैं, राइट क्लिक से एक ही अपडेट कर सकते हैं, लेकिन F9 आप प्रेस करेंगे तो आपके जितने भी आपने बुक मार्क सेलेक्ट किए होंगे उसके पेज नंबर, फेरिस में तो आपके पास एक पेज नंबर नहीं होगा, बहुत सारे होंगे। फर्ज कर लें कि आपने यहाँ पे भी पेज नंबर दिया हुआ है, यहाँ पे भी पेज नंबर दिया है, ठीक है ना। जब आप उन सब को सेलेक्ट करके और F9 प्रेस करेंगे तो जिस जिस जगह पे आपने बुकमार्क के तरीके से पेज नंबरिंग दी होगी वो अपडेट हो जाएगी। जो अगर आपने चेंजेस किए होंगे और वो पेज दूसरा चेंज हो गया होगा तो वो हो जाएगा। मेरे कहने का मतलब समझ गए होंगे आप यकीनन। तो अब ये देखिए, अव्वल का मैंने इसका मार्क बनाया था, उस बुक मार्क को फिर मैंने यहाँ रेफरेंस कर दिया। तो मैं हर हेडिंग पर अपने बुक मार्क्स डालता जाऊंगा। अब ये हेडिंग है, अब मैंने क्या किया कि इसको मैंने बुक मार्क करना है। बुक मार्क मैंने किया, इसका नाम मैंने रखा B1 यानी कि बाब 1 सल 1 और हेडिंग 1 फर्ज कर ले। मैंने इसका नाम रख दिया B1 F1 H1 यानी बाब 1 फसल 1 हेडिंग 1 ऐड कर दिया मैंने, ठीक है। अब मैंने इसकी हेडिंग को मैंने फेरिस्ट में डालना है, मैंने कॉपी किया यहाँ पे और मैंने फेरिस्ट में डाल दिया यहाँ पर। इसकी खूबसूरती है या वो आप खुद ही करते रहिएगा, ये मैं आपको सिर्फ सादा तरीके से भी बता रहा हूँ। यहाँ पर मैंने इसको क्रॉस रेफरेंस दिया बुक मार्क और यहाँ पे पेज नंबर और कौन सा इसका पेज नंबर इंसर्ट। इसने क्या किया, जहां पर ये मौजूद था उसका पेज नंबर यहाँ डाल दिया। हम नीचे आए, ये आप आलाम के लिए हर जगह जिस चीज को आपने पेज नंबर का आपने रेफरेंस देना है या जिस चीज पे आपको बाद में मुस्तकबल में उसको ढूंढने के लिए बस आपने सिर्फ उसका हवाला देना है, तो वो बुक मार्क आप उसको करते जाएं। तो आप बाद में अपने बुक मार्क की लिस्ट में से आप उसको ढूंढ के उसको उस पर जा सकते हैं। अब फर्ज कर लें कि ये फसल नंबर ये था 1 था, इसकी हेडिंग। अब ये देखें, ये फसल नंबर 1 की हेडिंग नंबर 2 है। अब मैंने यहाँ पर इसको बस इसको सिर्फ चेंज किया, हेडिंग 2 कर दिया और ऐड कर दिया इसको, ठीक है। अब मैं जाता हूँ फेरिस के ऊपर। अच्छा देखिए, मुझे बार बार फेरिस पे जाना पड़ रहा है तो मैं फेरिस का भी एक बुक मार्क बना लेता हूँ। फिर मुझे फेरिस पे जाने के लिए सिर्फ बताना पड़ेगा कि बुक फेरिस पे चले जाओ। चलें एक काम करते हैं कि फेरिस का भी एक बना ले। ये फेरिस है, इसका भी एक बुक मार्क बना लेते हैं। इसका हमने नाम रखा फेरिस, ठीक है, कर दिया। अब मैं जब भी इस फेरिस पे आना चाहूंगा, फर्ज कर लो मैं एंड पे हूं, देखें अब मैं 67 नंबर पेज पे हूं, मैंने जाना है फेरिस के ऊपर, तो मैं सिर्फ यहां से क्या करूंगा, गो टू करूंगा। गो टू के कंट्रोल जी से भी आप कर सकते हैं, कंट्रोल जी से भी गो टू कर सकते हैं। बुक मार्क से मैं गया फेरिस के ऊपर, ठीक है, मैंने गो टू किया तो देखें फेरिस पे मैं आ गया। सही, यहां मैंने वो हेडिंग 2 जो था वो भी सॉरी हेडिंग 2, देखिए हेडिंग 2 में यहां से डायरेक्ट भी जा सकता हूं कंट्रोल जी के जरिए। कंट्रोल जी करता हूं मैं और मैं कहता हूं मुझे हेडिंग 2 पे पहुंचा दो। ओके, यहाँ मैं हेडिंग 2 पे आ गया। हेडिंग 2 मैंने यहाँ से कॉपी की
اور پھر میں نے کہا میں نے فہرست پہ جانا ہے, کنٹرول جی کیا, یہاں سے میں فہرست پہ گیا, یہاں میں نے اس کو کاپی کیا, ٹھیک ہے, اور آگے میں نے آ کے اس کا پیج ریفرنس بھی دینا ہے, تو میں نے انسرٹ کیا, کراس ریفرنس میں گیا, بک مارک پیج نمبر کون سے کا, ہیڈنگ نمبر 2 کا, انسرٹ ہیڈنگ نمبر 2 کون سے, پیج نمبر 10 پہ. آپ اپنی فہرست جو ہے وہ اس طریقے سے بنا سکتے ہیں. آپ اپنی فہرست کی پیج نمبرنگ ہوگی, اگر کسی ایک جگہ پہ آپ نے تبدیلی کی ہے اور اس کا پیج نمبر چینج ہوا ہے تو آپ اس پہ رائٹ کلک کر کے اپڈیٹ فیلڈ کر دیں. اگر آپ نے ایک سے زیادہ کا کرنا ہے تو آپ ان سب کا سلیکٹ کریں. آپ اس کو ان سب کو سلیکٹ کرنے کے بعد بہتر یہ ہے کہ آپ اس کا ٹیبل بنا کے اس کے اندر یہ آپ کریں تو آپ کو آسانی ہوگی. ٹھیک ہے, F9 آپ دبائیں گے, جب F9 دبائیں گے تو کیا ہوگا, F9 سے آپ کا یہ جو فیلڈ ہے یہ اپڈیٹ ہو جائے گی. ابھی تو چونکہ اپنے پیج نمبرنگ پہ ہے تو اسی پہ رہے گا. اچھا, آپ نے کہا یہ 4 کا جو سٹائل ہے یہ باقی نیچوں پہ بھی اپلائی ہو جائے, تو وہ جو میں نے آپ کو فارمیٹ پینٹر والا طریقہ بتایا تھا وہ آپ نے کرنا ہے, کنٹرول شفٹ سی اور کنٹرول شفٹ وی کے ذریعے آپ اس کو وہی سٹائل دے سکتے ہیں. سوری, شفٹ سی اور کنٹرول شفٹ ٹھیک ہے, تو یہ وہ اسی سٹائل پہ ہو جائے گا. امید ہے کہ یہ بک مارک کا جو طریقہ ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. بک مارک کے 2 فائدے ہیں, ایک یہ کہ آپ کسی بھی چیز پر ڈائریکٹ جانے کے لیے آپ کنٹرول جی دبائیں, بک مارک دبائیں, آپ اس کا حوالہ دیں. مثلا حوالہ آپ نے کہا کہ مین پیج پہ جانا ہے, باب اول کے گو ٹو کیا, آپ یہاں پر آ گئے. ایک تو یہ اس کا فائدہ ہے. ایک دوسرا یہ کہ جب آپ فہرست بناتے ہیں تو اس کا ریفرنس کے ذریعے آپ اس کی پیج نمبرنگ بھی انسرٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, مثلا میں نے اس کا پیج نمبر جو ہے انسرٹ کرنا تھا, تو میں نے یہاں پر اس کو اس کے سامنے کیا, انسرٹ, کراس ریفرنس, بک مارک, پیج نمبر اور ہیڈنگ 2 اور انسرٹ. اس نے ہیڈنگ 2 کا پیج نمبر ہمیں اٹھا کے دے دیا. امید ہے کہ یہ بک مارک والی بات آپ لوگوں کی سمجھ میں آ گئی ہوگی. اچھا, ایک چیز میں اور بھی آپ کو بتا دوں, یہ دیکھیں کہ فہرست بنانے کے لیے بھی آپ کو فہرست لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھیں کراس ریفرنس پہ جائیں, بک مارک, اور آپ نے یہاں لکھا بک مارک ٹیکسٹ. آپ بک مارک اس طریقے سے دیجیے گا کہ اس میں وہ ٹیکسٹ پورا سلیکٹ ہو. آپ کا یہ دیکھیں میں نے لکھا ہے کہ باب ہیڈنگ 2 انسرٹ کیا, تو دیکھیں اس نے کیا کیا, آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس نے وہ ٹیکسٹ بھی میرے سامنے کر دیا. تو آپ کو فہرست بنانے کے لیے آپ کو بار بار جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. یہ ایک اور میں نے بتا دیا, یعنی فہرست میں آپ جو اس کی ہیڈنگ ہے وہ بھی آپ کو لکھ کے دے گا, اس کا جو پیج نمبر ہے وہ بھی آپ کو کراس ریفرنس دونوں اس سے لکھ کے دے گا. لیکن طریقہ یہ ہے کہ جب آپ نے ٹیکسٹ کرنا ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے, فہرست پہ جانا ہے, آپ نے یہاں پر ایک ٹیبل بنایا, آپ نے یہ ٹیبل ہے, یہاں آپ نے فرض کر لیں کہ اس کے لیے بنایا ہے. یہاں پر آپ نے کیا کہا کہ انسرٹ بک مارک میں آپ نے کیا کہا کہ مین پیج, ٹھیک ہے, یہ دیکھیں. پھر آپ نے کہا یہاں پر اس کا پیج نمبر انٹر کیا. پھر آپ نے کہا یہاں پر ہیڈنگ 1 کیا کرنا ہے, اس کا ٹیکسٹ کرنا ہے. ٹیکسٹ آپ نے یہاں, سوری, ٹیکسٹ یہاں پہ ہے, ٹھیک ہے. کیا کیا, ٹیکسٹ, تو آپ نے ٹیکسٹ یہاں ڈالا, صحیح. اس کا پیج نمبر کیا کرنا ہے, آپ نے یہاں سے پیج نمبر کیا, اور آپ نے ہیڈنگ 1 کا
نمبر ڈال دیے، لیکن چونکہ میں نے یہاں کلک نہیں کیا تھا، 2 منٹ یہاں پر، ٹھیک ہے. پھر یہاں پر میں نے کلک کیا اور میں نے کہا ہیڈنگ 2، ہیڈنگ 2 کا ٹیکسٹ ڈالو. ہیڈنگ 2 کا ٹیکسٹ نے ڈال دیا. ڈال دیا، یہاں پر کلک کیا، پیج نمبرنگ ڈال دی. بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل. کہ آپ جو ہے آپ کو فہرست بنانے کے لیے اگر بک مارک کریں نا، بک مارک، تو بک مارک میں یہ یاد رکھیں کہ آپ نے فہرست میں جو جو چیز ڈالنی ہے اس کو پورا سلیکٹ کر کے بک مارک کریں. اگر آپ نے آدھا لفظ سلیکٹ کیا ہوگا تو صرف جب آپ پھر کراس ریفرنس میں سے اس کا ٹیکسٹ ڈالیں گے تو وہ آدھا ہی آئے گا. جی بالکل. جتنا آپ نے فہرست میں ڈالنا ہے اس کو پورا سلیکٹ کر کے بک مارک بنائیں. بک مارک بنانے کے بعد آپ اس کا ٹیکسٹ اور اس کا پیج نمبر فہرست میں آٹومیٹک طریقے سے ڈال سکتے ہیں. آپ کو بار بار ڈاکومنٹ میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک چھوٹا سا ایک مسئلہ ہے، آپ لوگ ریفرنس دیتے ہیں، فرض کر لیں یہ میں نے اس کا کچھ ریفرنس دیا ہے، یہ ریفرنس ہے، اس کی لائن اکثر جو ہے وہ لائن بائیں طرف آ جاتی ہے، وہ یہاں نہیں ہوتی عموماً. لیفٹ سائڈ پہ. جی بالکل. یہ بھی ایک اہم ایشو ہے، یہ جو ہے آپ لوگوں کو بتایا نہیں تھا میں نے. آپ سب سے پہلے ویو میں جا کے ڈرافٹ پہ کلک کریں، ویو میں جا کے ڈرافٹ پہ کلک کریں، یہ اسٹیپ لکھ لیں اپنے پاس، ویو میں جا کے ڈرافٹ پہ کلک کریں. پھر آپ نے کیا کرنا ہے، ریفرنس میں جا کے شو نوٹ پہ کلک کرنا ہے. پھر آپ نے نیچے آ کے فٹ نوٹ سیپریٹر پہ کلک کرنا ہے. یہ سیپریٹر یہاں پر ہوگا، آپ نے اس کو دوسری طرف لے کے جانا ہے. تو آپ کو میں نے لینگویج چینج کرنے کے لیے شارٹ کٹ کی بتایا تھا، کنٹرول شفٹ رائٹ والا دبا دیں یا ہوم پہ آ کے اور یہ دبا دیں، تو اس سے آپ کا یہ ادھر ہو جائے گا، سیپریٹر کی لائن جو ہے یہ ادھر ہو جائے گی. پھر بتا رہا ہوں، ویو پہ جا کے ڈرافٹ پہ کلک کرنا ہے، ڈرافٹ کرنے کے بعد ریفرنس پہ جا کے شو نوٹ پہ کلک کرنا ہے، شو نوٹ کے بعد یہاں سے آ کے سیپریٹر پہ کلک کرنا ہے. سیپریٹر سے کلک کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ ہوم پہ کلک کر کے اس کی یہاں سے آپ چینج کر سکتے ہیں. اور پھر ویو پہ آ کے واپس آپ نے پرنٹ لے آؤٹ پہ چیک کر کے واپس آنا ہے. یہ جو آپ نے یہ ہے اس کو آپ کنٹرول شفٹ رائٹ شفٹ سے کر سکتے ہیں یا ہوم سے بھی اس کو آپ اس کی اس طرف کر سکتے ہیں. لیکن یہ لائن آپ کا اس طریقے سے نہیں ہوتی، لائن کے لیے آپ کو وہ طریقہ اپنانا پڑتا ہے. پہلے ڈرافٹ کرنا ہے، پھر ریفرنس میں شو نوٹ کرنا ہے، پھر شو نوٹ کے نیچے سیپریٹر کرنا ہے، سیپریٹر میں آپ نے ہوم پہ آ کے لینگویج بدلنا ہے. یہ ایک طریقہ تھا جو آپ کا یہ رہ گیا تھا مجھ سے. تو میرے خیال ہے کہ جو ہم نے جو کورس میں لکھا تھا وہ تمام چیزیں کور ہو گئی ہیں. اور بہت شکریہ. اب کوئی سوال آپ کے ذہن میں ہو؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر یہ جو آپ نے یہ جو گریڈ بنائی ہے یہ کس طرح بنے گی، یہ 4 خانے بنائیں گے؟ اچھا، یہ ٹیبل کا جو ہے اس کا انسرٹ پہ آ کے اور یہاں ٹیبل سے آپ یہاں سے جی آپ نے اس کے خانے کرنے یہ آپ کر جی سکتے. ٹھیک ہے، جی جی ٹھیک ہے، سمجھ اس آ کا ایک شارٹ گیا. کٹ کی بھی ہے. جی شارٹ کٹ کی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ پلس کا سائن کریں اور ڈیش، پھر پلس ڈیش، پھر پلس ڈیش، پھر اینڈ پہ بھی جی اور انٹر کریں گے تو یہ آپ کا ٹیبل میں کنورٹ ہو جائے گا. اس وقت میرے ورڈ میں یہ آپشن نہیں آ رہا ہے لیکن آپ کے پاس یہ کنورٹ ہوگا. جی جی ٹھیک، صحیح. میں اس بہت کو بہت شکریہ. جی مہربانی. ہاں یہ ہو گیا، ٹھیک ہے. یہ انگلش سائڈ پہ ہو تو پھر ہو جاتا ہے. جی ٹھیک. اور کوئی سوال کسی کا؟ یہ ٹیبل بعض لوگوں کو فرض کر لیں کہ ٹیبل کی ضرورت بھی ہوتی ہے لیکن وہ چاہتے ہیں کہ اس ٹیبل کی لائنز نہ آئیں، تو آپ یہاں سے پورے ٹیبل کو اس نشان سے بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں اور آپ یہاں سے اس کے اوپر دیر کے لیے رکھ کے ایسے بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا.
ایسے سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پر آ کر آپ نو بارڈر کر دیں گے تو ٹیبل کی لائنز ختم ہو جائیں گی. ٹیبلز کی لائن ختم بھی اسی طریقے سے ہوں گی, اور اگر آپ یہاں پر آ کر اور آل بارڈرز کریں گے تو واپس بھی اسی طریقے سے آئیں گی. ٹھیک ہے, تو جن لوگوں کو ٹیبل کی لائنز ختم کرنی ہے یا لے کے آنی ہے وہ یہاں سے ان کو کر سکتے ہیں. یا اگر فرض کر لیں کہ میں نے اس کی باقی لائن سب ختم کر دی ہیں اور میں نے صرف اس کی یہاں لائن رکھنی ہے, تو یہاں پہ دیکھیں یہ سائڈ پہ میں نے یہ لائن رکھ دی. تو یہ آپ یہاں سے جو لائنوں کا یہ آپ یہاں سے کر سکتے ہیں. سارا نو بارڈر پہ تمام لائن ختم, اور جو لائن آپ نے سائڈوں پہ ڈالنی ہو تو وہ بھی کر سکتے ہیں. یا جیسے آپ نے بہت اس کو شکریہ. یہ تو صرف آؤٹ سائڈ بارڈر کرنے تو آؤٹ سائڈ بارڈر سے یہ اس طرح ہو جائے گا. ٹھیک ہے, بہت اور کوئی شکریہ. سوال؟ سر اگر صرف ایک لائن نیچے ڈرا کرنا ہے تو اس کا کیا طریقہ ہے؟ اگر آپ نے صرف ایک لائن کرنی ہے اور کچھ نہیں کرنا ہے, صرف ایک لائن کرنی ہے, تو 3 ڈاٹ ڈال کے انٹر کریں, ایک لائن آ جائے گی. 3 ڈیش ڈال کے انٹر کریں گے تو ایک لائن آ جائے گی. اور اگر آپ نے ٹیکسٹ کے نیچے انڈر لائن کرنا ہے تو ٹیکسٹ کو سلیکٹ کر کے یہاں سے آپ یہ کر سکتے ہیں. ان کی شارٹ کٹ کیز کنٹرول بی بولڈ کے لیے, کنٹرول آئی ایٹیلک جو تھوڑا سا ٹیڑھا کر کے لکھتے ہیں, اور کنٹرول یو اس کے لیے. آپ نے فرض کر لیں کہ آپ نے اس کا ریفرنس دیا تھا, میں نے فرض کر لیا, اچھا یہ ریفرنس کے لیے آپ شارٹ کٹ کی ہے آلٹر کنٹرول ایف. جب میں کروں گا تو یہ دیکھیں یہاں پہ آ گیا اس کا, یہ آلٹر کنٹرول ایف جب آپ کریں گے تو آپ یہ ریفرنس دے سکتے ہیں. یہ ریفرنس کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ یہ ایسے آ جاتا ہے, آپ کہتے ہیں یہ تو ریفرنس والے طریقے سے نہیں ہے, تو اس کو اگر آپ نے اس طریقے سے اوپر کرنا ہو تو یہ آتا ہے سبسکرپٹ اور سپر اسکرپٹ. تو یہ سپر اسکرپٹ ہے, جو اوپر کی طرف ہو سپر اسکرپٹ کراتا ہے, وہ یہاں سے آپ اس کو سلیکٹ کر کے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ایسے تھا, اب یہاں سے آپ اس کو سلیکٹ کر کے اوپر کر سکتے ہیں. اور اس کی شارٹ کٹ کنٹرول شفٹ اور ایکول کا سائن, جو پلس کا سائن یا ایکول کا سائن جو بیک اسپیس کے ساتھ ہوتا ہے, اس سے بھی آپ کر سکتے ہیں. کے بتائے ہوئے جتنے بھی طریقے آپ کو بتائیں, انشاءاللہ امید ہے کہ آپ اپنی ایک تھیسس ایک ہی ڈاکومنٹ میں لکھنے کے قابل ہو جائیں گے اگر آپ نے ان سب چیزوں کو فالو کیا تو. اوکے جناب, اللہ حافظ.